انشاءاللہ ان کا درس قرآن انشاءاللہ ہوگا, ابھی آپ ان کی زیارت فرمائیں گے. ان کے بیان اور خطاب سے پہلے میں آج کے اس پروگرام کا آغاز تلاوت قرآن کریم سے کرنا چاہتا ہوں. تلاوت قرآن حکیم کے لیے میں دعوت دیتا ہوں ہماری اس مسجد کے مدرس امام محترم جناب قاری مدثر صاحب, وہ مائک پر تشریف لائے اور مختصر سی تلاوت سے آپ احباب کو محظوظ فرمائے. محترم جناب قاری مدثر صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان في احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم.